बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, जैसे कि हमने कुकिंग विद शबाना की छोटी बेटी का वीडियो देखा, उस वीडियो में बहुत से लोगों ने जिस बात को क्रिटिसाइज़ किया था वो तो मैं डिस्कस करूँगी ही, लेकिन यहाँ पे सबसे पहले मैं ये देखना चाहती हूँ और बताना चाहती हूँ कि इन लोगों की जो असल में एटीट्यूड में दोनों समझाने में फ़र्क आया था। एकदम से जो अजनबी हो गए थे, एकदम से इन्होंने एक दूसरे से बात ख़त्म कर दी थी। वो चीज़ वो चीज़ क्यों ख़त्म हुई और अचानक से इनकी दोस्ती क्यों दोबारा से रिफॉर्म हुई? तो यहाँ पर लोग वाकई में बहुत सारे क्वेश्चंस कर रहे थे कि यार समधन मिलने आई और फिर वो इत्तफाकन वो क्या था, उसकी गौसिया जो है वो भी आ गई सामने, दोनों बैठ गई दोस्ती करने दोबारा। और कहा ये गया कि मैं अपनी बेटी के यहाँ गई उसकी शिकायत दूर करने के। उसने ये कहा था कि अम्मा आप मेरे घर नहीं आती। देखिए, शिकायत तो उनकी छोटी बेटी ने डेफिनेटली की है, और मैं आपको ये भी बता दूं कि शिकायत उसने क्या की थी वो उन्होंने चेंज कर दिया। उन्होंने वो असल मुद्दा जो है वो नहीं क्लियर किया, जो कि मैं क्लियर कर रही हूँ, कि उसने ये कहा कि अम्मा मेरा बेटा माशाल्लाह 1 साल का होने वाला है, उसकी पहली सालगिरह होगी और आप लोगों की जो लड़ाइयाँ हुई हैं वो मेरे बेटे की सालगिरह में प्रॉब्लम ना कर दें। ज़ाहिर है दिसंबर, आई थिंक 8 या 9 दिसंबर को ये पैदा हुआ है बच्चा, तो अब जब उसकी सालगिरह होगी तो किस तरीके से मैं दोनों अपने इन लॉज को और अपने फैमिली को कैसे एक जगह बुलाऊंगी, आप लोगों की नाराज़गी मेरे लिए मुश्किल ना बन जाए। और जाहिर है इनकी अम्मा ने सोचा होगा कि असल में तो मैं अपनी बेटी की ही वजह से नाराज़ हुई हूँ, बेटी के फेवर में हूँ। ज़ाहिर है कुछ भी है, कुछ भी बात थी, सही बात या गलत बात, लेकिन वो माँ अपनी बेटी के तो हक़ में ही होगी ना, उसके तो फेवर में ही होगी ना वो। तो उसने ये कहा कि अब आप मिल लो, ये नाराज़गी दूर करो ताकि बर्थडे का इंतज़ाम अच्छी तरीके से हो जाए। और ज़ाहिर है देखें, एक पहली सालगिरह हर माँ के दिल में होता है कि मेरे बच्चे की पहली सालगिरह बहुत अच्छी हो, एक ड्रीम्स होते हैं उसके, और उसकी तो औलाद भी वो पहली है। तो इस वजह से ये कुकिंग विद शबाना जो है ये गई मिली, और ज़ाहिर है इन्होंने एक न्यू चैप्टर स्टार्ट कर दिया जो बंद हो चुका था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एक बच्चे की वजह से करनी पड़ी, वरना इनकी बिल्कुल क्लैश था आपस में। और अभी भी बहुत सारी शिकायतें दबे अल्फाज में इनकी बेटी ने की कि जो ड्रामा है पामाल उसको लेके उन्होंने कहा कि भाई शिकायतें पहले बहुत होती हैं शौहर से और बाद में उसकी आदत हो जाती है। तो यहाँ पे मैं अभी कुछ भी नहीं कहूँगी कि भाई वो नखरे करती हैं उससे काम नहीं होता या वो एडजस्ट नहीं हो रही, ये तमाम बातें बिल्कुल डिफरेंट है। ये वो बातें हैं कि एक औरत की मेंटालिटी कुछ और है और आदमी की मेंटालिटी कुछ और है। तो यहाँ पे मैं सिर्फ ये कहूँगी कि देखें, वैसे तो किसी के साथ अगर गलत हो जाए, नहीं पता है बंदे का, लेकिन जहाँ पता है और ये भी पता है कि दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी। देखें, बहुत सारी औरतें होती हैं जो कि दूसरे घर जाके सेक्रीफाइस करती हैं, वो अपने आप को चेंज करती हैं कि यार हमने पहले अपने घर में काम नहीं किया, अपने घर में हम गाड़ियों में घूमे, अपने घर में हम हर वक्त शॉपिंग करते थे, सोते थे। और ये एक नेचुरल चीज़ है कि जो सिंगल लड़कियां होती शादी से पहले ऐसी लाइफ बसर करती हैं। बहुत सारी लड़कियां जो हैं वो सेक्रीफाइस करती हैं शादी के बाद, यानी कि उसको देखो तो हम कहते हैं यार ये शादी से पहले क्या थी अब क्या हो गई। लेकिन यहाँ पर जब अपने हाथ में एक अच्छा खासा पैसा है और पॉपुलैरिटी भी है तो ज़ाहिर इंडिपेंडेंट बंदा बोलता है। जब पैसा हाथ में होता है तो इंसान की ज़बान चलती है। तो यहाँ बात ये है कि यहाँ पे मैं ये नहीं कहूँगी कि उसने शिकायत की अपने शौहर की। ज़ाहिर है वो सिंपल सी बात है कि उसकी और उसके शौहर की मेंटली अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई, वरना यहाँ पे ऐसी औरतें भी हैं, किस्मतों के खेल है, नसीबों के खेल है, ऐसी औरतें भी हैं जिनके घर में मेड भी है, जिनके किचन में हेल्पर भी है, जिनके हस्बैंड के कपड़े लॉन्ड्री जाते हैं वहीं से प्रेस होके आते हैं, ठीक है, जो एक एक हफ्ते का खाना भी बना के आराम से रख लेती हैं हेल्पर की मदद से और फिर सोती हैं पढ़ के। यार हमने अपनी फैमिली में, अपने मोहल्ले में, अपनी फ्रेंड्स ऐसी देखी हैं। तो मुकद्दर के खेल है ये। यहाँ पर क्या दिखाई दिया जनाब, अचानक से अंबर ने अपनी बालों की जो है वो पिक्चर दिखाई। उससे पहले उसने क्या किया, अपने जो जिस्म के हिस्सों का बोला दर्द होता है, सर्दी लग जाती है। तो यहाँ पे जो साइकोलॉजिकली वो बालों की तरफ ही आना चाह रही थी, लेकिन उसने कहा पहले मैं अपने जिस्म का थोड़ा सा रोना रो लूँ कि हाय मेरे घुटने, हाय मेरा सर, अबे यार अभी तेरी शादी हुई है, एक बच्चा हुआ है, बुड्ढों वाली बातें कर रही है बिल्कुल। तो यहाँ पर उसने कहा कि मैं ऐसी बीमार हूँ।
پھر گریجولی وہ بالوں کی طرف آئی اور تقریباً 4 سے 5 یا 6 منٹ کا اس نے بالوں پہ ہیئر ٹونک پہ ایک ڈسکشن دی جو کہ 100% اسپانسرشپ میں تھی. ظاہر ہے پیسے کے لیے سارے کام کیے جاتے ہیں اور جب پیسہ ملتا ہے تو کچھ بھی برا نہیں لگتا. تو یہاں پہ اس نے جو بال اپنے پرانے دکھا دیے, کھلے ہوئے کھڑی ہے, شکل اس نے ہائڈ کر دی, لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ ابایا کرتی ہیں تو پراپر ابایا کریں. ابایا کرنے کا مطلب کیا, پردہ, ٹھیک ہے. اور بہت ساری جو یوٹیوبرس ہیں ان کا میں بتاؤں کہ ان کا آج تک ہم نے سر نہیں دیکھا, بال نہیں دیکھا, جس میں اکسا نیوٹریشن جو ہے جو دبئی میں سیٹل ہے, اس کا بھی میں نے ولاگ دیکھا. شادی والے دن اتنی کیوٹ لگ رہی تھی وہ, لیکن اس کے بال کا ایک نقطہ نہیں دکھا. آج آئی تھنک بیٹی بھی ہو گئی اس کے یہاں, لیکن اس کے بال نہیں دکھے. تو بات یہ کہ جو پیور ہارٹیڈ ہو کے کام کیا جاتا ہے, جو سچی نیت سے کام کیا جاتا ہے, وہ ایک ڈفرینٹ ہوتا ہے. اور جو ایسے کیا جاتا ہے کہ یار اگر چلو پیسے آ گئے تو پرانی پکچر بھی دکھا رہے ہیں آپ پیسوں کے لیے کہ میرے بال اتنے لمبے تھے. اب آپ نے جو بال وہ جو گچھے جو دکھائے ہیں وہ دیکھ کے مجھے بڑی الجھن ہوئی اور میں نے پوچھا کون بیوقوف ہے. ایک گندی چیز ہے, بال ٹوٹ رہے ہیں, ہمارے بھی ٹوٹ رہے ہیں واقعی میں, اس موسم میں ٹوٹتے ہیں بال. اور ظاہر تھوڑی بہت ویکنیس ہوتی ہے ہر کسی کو, نیند پوری نہیں ہو رہی یا برڈن زیادہ ہے یا کام زیادہ کر رہے ہیں تو بال ٹوٹتے ہیں, نیچرل چیز ہے. لیکن اس کو رکھنا ایک شاپر میں, کبھی میں شاپر میں جمع کرتی رہتی ہوں, کیا کرے گا بھائی, اس لیے شاپر میں جمع کرتی ہوں کہ کبھی اسپانسرشپ مل جائے تو میں آرام سے بالوں کو ایڈ بنا کے دکھا دوں. تو یہاں پہ اپنے ایک پیسوں کے لیے اچھے خاصے ملتے ہیں ظاہر اسپانسرشپ میں پیسے, ان کے لیے لمبے بال بھی دکھائی دیے گئے جو جب ہمیں اٹریکٹ کر رہے ہیں تو ظاہر ہے جو اپوزٹ جینڈر ہے اس کو کتنے اٹریکٹ کریں گے, وہ بھی دکھائی دیے گئے, ٹھیک ہے. اور پھر اپنے ٹوٹے ہوئے بال بھی دکھائی دیے گئے, میرے یہ بال ٹوٹ رہے ہیں. تو ظاہر ہے اس کے بعد بتایا گیا کہ آپ ایسا یوز کریں, اتنی دیر لگائیں, کتنی دیر لگائیں. سمپلی بات ہے, اتنی دیر کوئی مغز نہیں مارتا کسی کے ساتھ. زیادہ سے زیادہ اتنا کہہ دیتے میرے بال گر رہے ہیں, میں یہ آئل یوز کر رہی ہوں, مجھے اچھا رزلٹ مل رہا ہے. لیکن جب پیسے دیے گئے ہیں تو اس پہ کیا اپنے پرانے بال, کیا نئے بال, کیا ٹوٹے ہوئے بال, کیا جڑے ہوئے بال. بات یہ ہے کہ آپ کا ایک پوائنٹ یہ ہے کہ مجھے اپنے بال چھپانے ہیں, تو پھر کوئی اسپانسرشپ آ کے اس کو توڑ نہیں سکتی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے بال نہ دکھاؤ, پرانے بال نہ دکھاؤ, کیا لوگوں نے آپ کو دیکھا نہیں ہے. تو یہ سب اپنی تھوڑا سا نیت پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بندہ کس طریقے سے اپنے پوائنٹ پہ سالڈ بن کے اٹکا رہے. تو یہاں پر مجھے نہیں لگ رہا کہ وہ جو گچھے دکھائے ہیں وہ اس نے اپنے ہی رکھے ہوئے, کیونکہ دیکھیں بہت بڑی جو ہے نا ڈرامے بازی ہوتی ہے, اسپانسرشپ جب دی جاتی ہے اور پیسے کے لیے بڑے بڑے گیم بھی ہو جاتے ہیں. تو مجھے کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ یہ جو ہے بال تھے, یہ گچھا پتہ نہیں رکھا ہوا تھا پہلے کا, یا ہو سکتا انہوں نے دیا اس کو جنہوں نے اپنا لوشن کا ایڈ دلوایا ہے. اب یہاں پہ کیا دیکھا گیا ہے کہ ہم اس کی طرف آتے ہیں سالگرہ کی طرف, کہ جو سالگرہ ہوگی ظاہر ہے اس کی سالگرہ تو یار بہت اچھی ہوگی, لیکن اس کے بعد یہی کوشچن آئے گا بعد میں کہ یار ان کی بھی پہلی بیٹی ہے زینب, اور اس کی سالگرہ انہوں نے بڑے ہی بور طریقے سے تھی, اور پتہ نہیں ان کو لگ رہا تھا جلدی سے ویوز لے لو. اور بھائی ویوز تو چلو ملیں گے نا تمہیں ہر بات پہ, لیکن ویوز لینے کے طریقہ ہوتا ہے کہ اچھے ویوز ملیں. لوگ بولیں یار پہلی بیٹی ہے, 2 بیٹوں کے بعد تو کم از کم اس کا بھی چھوٹا سا وینیو لے لیں, اتنی کنگلی تو گڑیا ہے نہیں. لیکن یہاں پر ایک میں بات بتاؤں, جس طریقے سے آپ کوئی بھی پہلا فنکشن, اپنی انگیجمنٹ ہے یا کوئی جو اور برتھ ڈے پارٹی ہے, کوئی اور فنکشنز ہیں, اینیورسری ہے, وہ اچھی طرح اگر آپ کرتے ہیں نا, تھوڑا سا دل لگا کے پیسے پھینکتے ہیں تو, اور اس کو ایز اے یوٹیوبر آپ اپلوڈ کرتے ہیں تو آپ کو اس کے ٹرپل اماؤنٹ ملتا ہے, یہ فیکٹ ہے. اور یہاں پہ ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ابراہیم کی جو برتھ ڈے ہوگی پہلی وہ, اور زینب کی جو برتھ ڈے ہوئی تھی پہلی, اس میں کتنے ویوز تھے. یہ ڈفرینس آپ کو دیکھے گا جب یہ سالگرہ ہوگی. تو اگر امبر کا ڈیسیجن بینگ اے مدر یہ ہے کہ وہ اپنے بیٹے کے لیے جانا چاہ رہی ہے کسی اچھے بینکویٹ میں یا کہیں وینیو اس نے اچھا لیا ہے, تو ظاہر ہے میں اس کو کہوں گی یہ عقل مندی ہے. جب بچوں کی خوشی آپ سیلیبریٹ کرتے ہو تو اس کو سڑیل انداز میں نہیں کرو, کنجوسی والے انداز میں نہیں کرو, اس کو تھوڑا سا دل مضبوط کر کے اچھی جگہ پہ کرو کہ جب آپ بچے کو دکھاؤ گے نا کہ بیٹا یہ تیری پہلی سالگرہ تھی اور آج تو اپنے بچے کی سالگرہ کر رہی ہے یا کر رہا ہے, تو وہ خوش ہو کہ میں بھی اپنے بچے کی ایسی ہی برتھ ڈے کروں گا یا کروں گی جیسے میری ہوئی تھی. سو فرینڈ یہاں پہ ویڈیو ہو گئی ایڈ. ویڈیو اچھی لگی ہو تو بیل آئیکن پہ ہٹ کر دیا کیجیے. اچھی آڈیوز آپ کو ملیں گی نیکسٹ ٹائم بھی انشاءاللہ تعالیٰ. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ, بائے بائے.